वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि लाहौर के निजी कॉलेज में तलबा के मुबीना रेप से मुतल्लिक एक ऐसी कहानी गढ़ी गई जिसका सर से कोई वजूद है ही नहीं, और ये खतरनाक मंसूबा एक जमात की जानिब से बार बार इंतशार फैलाने, जलसे जुलूसों और धरनों में नाकामी के बाद बनाया गया। बुध की दोपहर लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मरीम नवाज ने निजी कॉलेज में होने वाले मुबीना रेप से मुतल्लिक की गई तफ्तीश से मुतल्लिक मीडिया के नुमाइंदों को आगाह किया, जबकि इनके साथ एक ऐसी तलबा भी मौजूद थी जिन्हें सोशल मीडिया पर काबिल इस वाक़े का चश्मदीद गवाह बनाकर पेश किया गया था, और इनके इंटरव्यू भी नशर किए गए थे जिसमें वो इस वाक़े की तफसील बता रही थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान चश्मदीद गवाह लड़की ने बताया कि उनका तल्लुक उस कॉलेज कैंप से है ही नहीं जहां ये मुबीना वाक़या पेश आया था, और ये कि उन्होंने ये पूरी कहानी दूसरे कैंप्स के बच्चों से सुनी जो उन्होंने मीडिया पर आकर कह दी, जो वायरल हुई। याद रहे, चंद रोज़ कबल पाकिस्तान के शहर लाहौर में एक निजी कॉलेज की तलबा के मुबीना रेप की खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिसमें दावा किया गया था कि पंजाब कॉलेज के ख़वातीन के लिए मखसूस गुलबर्ग कैंप्स में फर्स्ट ईयर की एक तलबा को उसी कॉलेज के एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुबीना तौर पर रेप का निशाना बनाया है। ये खबर सामने आने के बाद तलबा की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया, जो कई रोज़ तक जारी रहा। इसमें 2 दर्जन के लगभग तलबा जख्मी हुए। एहतजाज करने वाले तलबा की जानिब से ये दावा भी सामने आया था कि कॉलेज की इंतज़ामिया मुबीना तौर पर इस वाक़े को छुपाने की कोशिश कर रही है, और इस हवाले से दस्तयाब तमाम शवाहिद भी ख़त्म कर दिए हैं। पुरतशद्दद एहतजाज के बाद पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज ने वाक़े की तहकीक का हुक्म दिया था, जबकि पुलिस की जानिब से उस सिक्योरिटी गार्ड को भी हिरासत में ले लिया गया था, जिसे मुजाहिरीन की जानिब से उस वाक़े का मुल्ज़म करार दिया जा रहा था। जबकि लाहौर पुलिस की जानिब से तलबा और अवाम से मुतअद्दिद बार अपील की गई थी, अगर उनके पास उस वाक़े या रेप से मुतासरा बच्ची से मुतल्लिक़ कोई तफसील मौजूद है तो वो पुलिस के साथ शेयर की जाए। बुध को प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मरीम नवाज ने कहा कि पंजाब हुकूमत उस रोज़ से पूरी मुस्तैदी के साथ उस मुतासरा बच्ची की तलाश में थी जिसका नाम इस वाक़े में लिया जा रहा था। इब्तिदा में खबर फैलाई गई कि रेप का ये मुबीना वाक़या 10 अक्टूबर को पेश आया था, और जिस बच्ची का नाम लिया जा रहा था दर हकीकत वो 2 अक्टूबर से हॉस्पिटल में दाखिल है, क्योंकि वो गिरी थी और उसे चोट लगी थी। वो बच्ची ICU में दाखिल थी जब उसे रेप का विक्टिम बना दिया गया। जिस दिन से मुतल्लिका कहा जा रहा है ये वाक़या पेश आया, उस दिन में वो बच्ची हॉस्पिटल में थी, कॉलेज में आई ही नहीं थी। कहा गया है कि CCTV फुटेज ख़त्म कर दी गई है, पूरी कहानी गढ़ी गई। हमारे वज़ीर तलीम ने CCTV फुटेज से मुतल्लिक़ जो बात की वो वही थी जो उन्होंने तलबा से सुनी थी, मगर इसमें सदाकत नहीं थी। मरीम नवाज ने कहा है कि बच्ची रेप की विक्टिम नहीं बल्कि घटिया सियासत की विक्टिम बनी, और मामला यही तक रुका नहीं बल्कि इसके बाद एक वीडियो बनाएगी जिसके 35 लाख व्यू थे। उसमें झूठा दावा किया गया रेप से मुतासरा बच्ची हॉस्पिटल में वफात पा गई। आज उस यूट्यूब की वीडियो आई है जिसने वफात वाली खबर फैलाई। उसने कहा है कि वो सब गलत था और ऐसा नहीं होना चाहिए था। वज़ीर आला पंजाब के मुताबिक मेरी उस बच्ची की वालदा से बात हुई, वो सदमे के हालत में थी। उन्होंने कहा मैं गरीब हूँ, मेरी 5 बच्चियाँ हैं, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मगर जिन्होंने मेरी बेटी के हवाले से ये झूठी कहानी गढ़ी है उनको पकड़े और सजा दे। मरीम नवाज ने कहा कि सोशल मीडिया पर इस वाक़े को फैलाया गया और कहानी गढ़ी गई जिनका कोई वजूद नहीं था। पंजाब में तलबा को मुश्तिल और गुमराह करके हुकूमत के खिलाफ मुहिम चलाने की कोशिश की गई। बार बार इंतशार फैलाने और जलसे जुलूसों और धरनों में नाकामी के बाद ये ख़तरनाक तरीन मनसूबा बनाया, ख़ास करके ऐसे वक्त में जब शंघाई तावन तंजीम का अजलास होने जा रहा था। तहरीक इंसाफ का एजेंडा ही यही है कि जब पाकिस्तान ऊपर जा रहा होता है ये इसे नीचे करने की साजिश करते हैं। उन्होंने बताया कि हम इस साजिश के तह तक गए हैं। इस मामले में बच्चों को इस्तेमाल किया गया और उन यूट्यूबर्स और सहाफ़ियों को इस्तेमाल किया गया जो उनके पे रोल पर हैं। बतौर आइनी शाद इस वाक़े की तफसील मीडिया को फराहम करने वाली तलबा से मुतल्लिक़ मरीम नवाज ने कहा है कि ये बच्ची उस कैंपस की थी ही नहीं बल्कि इसकी वीडियो इंटरव्यू को एडिट किया गया। मैंने फुटेज मंगवाई है, बेसमेंट में कोई लॉक नहीं। मैंने जब इस चश्मदीद गवाह बच्ची से बात की तो उसने कहा कि इसने ये सब कहानी किसी और से सुनी थी और मीडिया पर कर दी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा है कि अब पंजाब हुकूमत इस केस की मदई बनेगी और जो इस मामले में मुलव्वस हुआ उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और तमाम मुलव्वस अफराद को सामने लाया जाएगा। ये सब एक जमात की जानिब से अपनी मरती हुई सियासत को जिंदा करने के लिए किया गया है। मुल्क में जलाओ घराव करने की साजिश की गई जो नाकाम हुई। मंगल के रोज असिस्टेंट सुप्रीडेंट ऑफ पुलिस डिफेंस BBC उर्दू से बात करते हुए बताया था कि अब तक कोई तहकीक के मुताबिक ऐसी किसी वाक़े के शवाहिद नहीं मिल पाए जिसमें
کالج کی کسی لڑکی کا ریپ کیا گیا ہو۔ انہوں نے بتایا کہ احتجاج کرنے والے طلباء اور اس معاملے پر دعویٰ کرنے والے افراد کی طرف سے جن لڑکیوں کے نام کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی، پولیس نے ان تمام کے گھروں میں جا کر چھان بین کی اور کسی بھی لڑکی یا ان کے والدین نے پولیس سے ایسی کوئی شکایت کی اور نہ ہی ایسے کسی واقعے کی تصدیق کی۔ سوشل میڈیا پر ایسی خبریں بھی گرم تھی کہ اس واقعے کے بعد لڑکی زخمی حالت میں لاہور کے ایک نجی ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا۔ اس بارے میں شیربانو نقوی کا کہنا تھا کہ ہاسپٹل میں موجودہ لڑکی کے والد اور چاچا نے پولیس کے رابطہ کرنے پر یہ وضاحت کی کہ ان کی بچی کا نام غلط طور پر اس معاملے میں لایا جا رہا ہے۔ ان کے مطابق پولیس نے اپنے طور پر مذکورہ نجی ہاسپٹل جا کر تمام چھان بین کی اور اس ہاسپٹل میں بھی ریکارڈ چیک کیا جہاں اس بچی کو چوٹیں لگنے پر لے جایا گیا تھا، اور پولیس کو کسی قسم کے ریپ کے واقعے کا کوئی ریکارڈ یا شواہد نہیں ملے ہیں۔ اس سلسلے میں لاہور پولیس کی جانب سے پیر کی شام ایک ویڈیو بھی شیئر کی گئی جس میں شیربانو نقوی کے ساتھ موجودہ 2 افراد جنہیں زیر علاج لڑکی کا والد اور چاچا بتایا گیا کہتے ہیں دیکھا جا سکتا ہے کہ واقعے سے متعلق سوشل میڈیا پر کافی ویڈیو وائرل ہوئی ہیں۔ اس میں ہماری بچی کا نام لیا جا رہا ہے۔ بچی گھر پر پاؤں پھسلنے سے گری اور ریڑھ کی ہڈی پر چوٹ لگی، جس کے بعد ان کا مزید کہنا تھا کہ انہوں نے بچی کی میڈیکل رپورٹ اور تمام متعلقہ معلومات پولیس کو دے دی ہیں۔ شیربانو نقوی کے مطابق اس لڑکی کے والد اور چاچا نے پولیس سے کہا ہے کہ اس واقعے کا جنسی تشدد یا پنجاب کالج کے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے درخواست کی ہے کہ ان کو اس معاملے میں نہ گھسیٹا جائے۔ لاہور پولیس کی جانب سے جاری ویڈیو میں شیربانو نقوی نے عوام سے درخواست کی کہ وہ محض غلط خبر کی بنیاد پر والدین کے لیے ذہنی اذیت کا سبب نہ بنے۔ کسی بھی ایسے واقعے کی صورت میں پولیس اپنی مدعیت میں FIR درج کرے گی، مگر اس کے لیے ٹھوس شواہد اور مدعی کا موجود ہونا لازمی ہے، لہٰذا موجودہ حالت میں والدین کا احساس کیا جائے۔ لاہور پولیس ابتدا ہی سے یہ دعویٰ کر رہی تھی کہ نجی کالج میں ریپ کا کوئی واقعہ رونما ہوا ہی نہیں، جبکہ اول روز سے احتجاج کرنے والے طلباء اس نوعیت کے بیانات کو واقعے کو دبانے کی کوشش قرار دے رہے تھے۔ اس سے قبل BBC سے بات کرتے ہوئے کالج کی ایک طلباء نے بتایا تھا کہ انہیں اس معاملے کے حوالے سے ایک سوشل میڈیا پیج کے ذریعے معلوم ہوا اور آہستہ آہستہ پورے کالج میں یہ بات پھیل گئی۔ ریپ کے مبینہ واقعے کے بعد میں کسی کی طرف سے براہ راستہ پولیس کو معلومات دینے یا اس کی تفصیل اب تک سامنے نہ لانے کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ابتدا میں یہ معلوم ہوا تھا کہ ایک لڑکی تھی جس نے یہ کہا تھا کہ اس نے خود چیخوں کی آوازیں سنی اور وہ جانتی ہے کہ یہ واقعہ کب، کہاں اور کیسے ہوا، لیکن اس دن کے بعد سے کسی کا اس لڑکی سے بھی رابطہ نہیں ہو پایا۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہیں یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ مبینہ طور پر ریپ کا شکار ہونے والی لڑکی کو کالج میں ایمبولینس بلا کر ایک نجی ہاسپٹل منتقل کیا گیا، تاہم ان کا کہنا ہے کہ انہیں یہ معلوم نہیں کہ یہ ایمبولینس ریسکیو 11 کی تھی یا پھر کسی اور سروس کی۔ اس حوالے سے مریم نواز کا کہنا تھا کہ انہوں نے خود ریکارڈ چیک کیا ہے، اس کالج میں ان دنوں میں کبھی کوئی ایمبولینس آئی ہی نہیں۔ احتجاج کرنے والے طلباء کی ویڈیو میں کیے گئے دعوے اور الزامات اپنی جگہ، لیکن پولیس کے مطابق تاحال کسی بھی طلباء نے بطور آئینی شادی یا مبینہ طور پر ریپ کا نشانہ بننے والی لڑکی کی شناخت کے حوالے سے تفتیشی حکام سے رابطہ نہیں کیا۔ سوشل میڈیا پر سامنے آنے والے اطلاعات میں یہ دعویٰ بھی کیا گیا تھا کہ کالج انتظامیہ نے ریپ کے مبینہ واقعے کے بعد CCTV فوٹیج اور دیگر شواہد مٹا دیے تھے تاکہ اس معاملے کو دبایا جا سکے۔ اس بات کو مزید تقویت اس وقت ملی جب پیر کو پنجاب کابینہ میں اسکول ایجوکیشن کے وزیر سکندر حیات سے منسوب ایک ایسا بیان سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگا جس میں مبینہ طور پر کہا گیا تھا کہ کالج سے گزشتہ چند روز کی CCTV فوٹیج نہیں ملی۔ اس بارے میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے بدھ کی دوپہر بتایا کہ ان کے وزیر تعلیم نے دراصل وہی دعویٰ دہرا دیا جو اس روز وہاں موجود طلباء کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں لاہور پولیس کا کہنا تھا کہ ایسی خبروں میں کوئی صداقت نہیں کہ CCTV فوٹیج کو ضائع کرنے کی کوشش کی گئی۔ لاہور پولیس کے ترجمان نے BBC کو بتایا تھا کہ پولیس نے کالج کی گزشتہ 1 ماہ کی تمام CCTV فوٹیج حاصل کر لی ہے جو اس وقت تحقیقات کا حصہ ہے۔ ASP ڈیفنس شیربانو نقوی نے بھی BBC سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ پولیس کے پاس ایسے کوئی شواہد نہیں جو اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوں کہ واقعے کو دبانے کے لیے شواہد کو مٹانے کی کوشش کی گئی ہو۔ ان کے مطابق پولیس کے پاس تمام تر CCTV فوٹیج موجود ہے جو کہ پبلک سیکورٹی کے لیے بھی موجود ہے۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اس معاملے پر ایک 7 رکنی کمیٹی تشکیل دی تھی جس کی سربراہی چیف سیکرٹری پنجاب کر رہے تھے۔
اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے آج اس کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہی پریس کانفرنس کی ہے۔ پولیس نے پنجاب کالج کے ایک گارڈ کو حراست میں تو لیا، تاہم اس معاملے کا کوئی مقدمہ تاحال درج نہیں کیا گیا تھا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے مطابق پنجاب کالج کے معاملے میں تحقیقات کو آگے بڑھانے کے لیے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے سائبر کرائم ونگز کو بھی تحقیقات کرنے والے اداروں میں شامل کر لیا گیا ہے۔ وہ اس بات کا جائزہ لے رہے ہیں کہ یہ معاملہ سوشل میڈیا پر کیسے اور کہاں سے شروع ہوا اور کس طرح اتنا زیادہ پھیل گیا کہ بات پرتشدد مظاہروں تک آ گئی۔ دوسری جانب ایف آئی اے نے تصدیق کی ہے کہ انہوں نے کالج کے پرنسپل کی درخواست پر معاملے کی تحقیقات کے لیے 7 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے۔ ایک بیان میں ایف آئی اے کے ترجمان کا کہنا تھا کہ تحقیقاتی ٹیم سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر ڈس انفارمیشن پھیلانے اور امن و امان کی صورتحال پیدا کرنے کے جرم میں ملوث عناصر کی شناخت کرے گی۔